السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اسپائنل کورڈ کا پیشنٹ ہوں اور میرا روڈ ایکسیڈنٹ ہوا تھا جس میں میری اسپائنل کورڈ ڈیمیج ہو گئی تھی مکمل طور پہ. مجھے ڈاکٹروں نے علاج کر دیا. اب میں ساتویں دفعہ آیا ہوں یہاں پہ پانی والے بابا جی کے پاس. الحمدللہ میں کافی بہتر ہوں پہلے سے اور میرے اسپائنل کورڈ کا سسٹم جاری ہو چکا ہے یہاں سے. تو میں سب سے درخواست کرنا چاہوں گا کہ آپ سب آئیں اور یہاں پہ اپنا فی سبیل اللہ علاج کریں. اور 4 نومبر کو خصوصی طور پہ یہاں پہ ایک پروگرام ہوگا جس میں آپ سب سے شرکت کی درخواست ہے. آپ سب شرکت کریں, انشاءاللہ سب کو نفع ہوگا, سب کو شفا ہوگی انشاءاللہ. میں یہ تقریباً 6ٹی دفعہ جب یہاں سے میں دم کروا کے گیا ہوں تو میں ایک فزیوتھراپسٹ کے پاس گیا تھا جنہوں نے میرا چیک اپ کیا. انہوں نے کہا کہ اسپائنل کورڈ کا کنیکشن مکمل طور پر جاری ہو چکا ہے اور علاج آپ کا جہاں سے ہو رہا ہے آپ وہیں سے اپنا علاج جاری رکھو, انشاءاللہ آپ جلد از جلد صحت یاب ہو جاؤ گے. پہلے سے کافی بہتر ہوں اور کھڑے ہونے کی صلاحیت بھی آ گئی ہے میرے جسم میں. پہلے یہ تھا کہ میں اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتا تھا, اب میں پہلے سے کافی بہتر ہوں, خود کی اپنی طاقت سے میں کھڑا ہو سکتا ہوں. 4 نومبر کو سب سے درخواست ہے کہ جناح اسکوائر پہ آئیں اور اپنا فی سبیل اللہ علاج کریں. آپ سب سے درخواست ہے کہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو, عزیزوں کو, جو بھی ہے آپ کے مریض جن کو ڈاکٹروں نے علاج کر دیا ہے, سب آپ تشریف لائیں. انشاءاللہ سب کو نفع ہوگا, سب کو شفا ہوگا.